السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ارشد الخاکی۔ یہ ہے جی ہمارے بہت بڑے ملتان کے بہت بڑے مولانا کریم بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جنازے کا مجمع، یہ ملتان اسٹیڈیم کے اندر ہم لوگ کھڑے ہیں۔ ابھی 5 منٹ رہ گئے ہیں جنازے میں، یہ دیکھ رہے ہیں مجمع کا رش۔ یہ زندہ اللہ کے ولی تھے تو لوگ راتوں کو فکر کیے بغیر کھینچے آ رہے ہیں، اتنا زیادہ مجمع ہے۔ یہ ایک نیک ولی کی نشانی ہے۔ ماشاءاللہ جنازہ بھی آ چکا ہے، تو ابھی 5-7 منٹ کے بعد جو ہے نا جنازہ پڑھایا جائے گا۔